زمزم کا پانی پینے کی فضیلت اور اس کا طریقہ. زمزم کے فضیلت تو ایک تو یہ بات ہی بیان کی گئی کہ زمزم لما شربا، کہ زمزم اسی مقصد کے لیے ہے جس کے لیے اس کو پیا گیا، جس مقصد کے لیے پئیں گے اس کا فائدہ ہوگا. زمزم کے کنویں کے اندر نظر کرنا یہ نفاق کو دور کرتا ہے، اس زمزم کے کنویں کو دیکھنا جو ہے یہ عبادت ہے. مختلف احادیث طیبہ اس حوالے سے آئی ہیں. پھر یہ کہ ہمارے اور منافقین کے درمیان یہ فرق بیان کیا گیا کہ مومن جو ہے وہ خوب پیٹ بھر کے زمزم پیتا ہے، منافق پیٹ بھر کے نہیں پیتا. پھر یہ زمزم جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ ایک نبی کے جو ہے وہ پاؤں لگے ہوئے ہیں، نبی کے کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کو پینا بکثرت ثابت ہے، صحابہ کرام علیہ مردوان اس کو پیا کرتے تھے. تو بہت ساری برکتیں زمزم کے پانی کی ہیں. اور جہاں تک رہا اس کا ادب، تو ادب اس کا یہ بیان کیا گیا کہ اس کو ایک تو کھڑے ہو کے پیا جائے صحیح. اور دوسرا جو ہے قبلے کی طرف منہ کر کے پیا جائے، اور پینے سے پہلے مختلف دعائیں کرنی چاہئیں. ہر دفعہ مختلف دعائیں کریں، کبھی جو ہے وہ علم نافع کی دعائیں کریں، کبھی دعائیں مغفرت کریں، کبھی کسی بیمار کی شفا کے لیے دعا کریں. مختلف دعائیں جو ہیں اس کے اندر کی جائیں، تو امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی زمزم کی برکت سے ان دعاؤں کو قبول فرمائے گا.